السلام علیکم اسٹوڈینٹس. بیٹا یہاں پہ دیکھیے گا, میں اب آپ کو بتانے لگی ہوں کہ آپ نے یہ گروپ جو ہے اس کو یوز کیسے کرنا. یہاں پہ دیکھیے گا آپ سارے ہیں بیٹا پارٹ ون کے اسٹوڈینٹس, ٹھیک ہے. یہاں میں دیکھیں جب آپ جائیں گے اس گروپ کے اندر, یہ دیکھیے سب سے پہلے تو آپ جائیں گے ناول پریپریشن. جب آپ جوائن کر لیتے ہیں سب سے پہلے جوائن میں جا کے, کہ یہ آپ جوائن ہو چکے ہیں, نوٹیفیکیشنز میں جائیں. آپ نے ہائی لائٹس نہیں کرنا, آپ نے آل پوسٹ کرنا, ٹھیک ہے. یہاں پہ دیکھیے یہاں پہ ایک جگہ فالو لکھا ہوتا ہے. میں تو کیونکہ ایڈمن ہوں مجھے یہاں پہ فالو کی آپشنس نہیں آ رہی. خیر میں نے تو اچھا نہیں آ رہی. ادر وائز ایک آپشن یہ بھی آتی ہے, کیونکہ میں ایڈمن ہوں تو وہاں پہ جا کے آتا ہے کہ سی فرسٹ. یہ دیکھیں یہ میں نے یہاں پہ اس کو شارٹ کٹس کے اندر ایڈ کیا ہوا ہے. آپ اس گروپ کو جا کے یہاں پہ جائیں اور پن ٹو شارٹ کٹس کر, ٹھیک ہے. یہ پھر آپ کے یہاں پہ شارٹ کٹس ہیں. یہ دیکھیں میں اس کو پن ٹو شارٹ کٹس کر دیتی ہوں, ٹھیک ہے. اب دیکھیے گا کہ یہ میرے اس سائڈ پہ یہ ناول ہے, یہ میں نے آلریڈی پن ٹو شارٹ کٹس کیا ہوا ہے. یہ دوبارہ سے شارٹ کٹس ہیں سب سے اوپر آ گئے, ٹھیک ہے. اب اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ اس گروپ کو یوز کیسے کرنا ہے. اب اس گروپ میں کون کون سے اسٹوڈینٹس بیٹھے ہوئے, یونیورسٹی آف سرگودا کے, کراچی یونیورسٹی کے, فیڈرل اردو یونیورسٹی کے اور پنجاب یونیورسٹی کے. آپ لوگوں نے بس کیا کرنا ہے, اگر تو آپ یونیورسٹی آف سرگودا کے ہیں نا تو آپ نے صرف یونیورسٹی آف سرگودا کو کلیکٹ کرنا. اینڈ دین یہاں پہ آپ کو ایک آپشن آئے گی فالو, ٹھیک ہے. مجھے تو نہیں آ رہی لیکن آپ لوگوں کو شو ہوگا کہ فالو, تو آپ نے اس کو فالو کر لینا. تو جو ڈیلی کے صرف یونیورسٹی آف سرگودا کے لیکچرز ہیں وہ آپ کو یہاں پہ شو ہونا شروع ہو جائیں گے. اسی طریقے سے جو یہاں پہ ہیں کراچی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس, ان کو بھی یہاں پہ فالو کی آپشن شو ہونا شروع ہو جائے. تو آپ نے اس طریقے سے وہاں پہ فالو پہ کلک کر دینا. مجھے نہیں ہو رہا لیکن آپ کو ہوگا کہ آپ صرف اگر کراچی کے ہیں, کیونکہ دیکھیں یہاں پہ بیٹا پارٹ ون کے سارے لیکچرز اپلوڈ ہو رہے ہیں. آپ لوگوں نے صرف یہ کرنا ہے کہ آپ نے صرف اس کو فالو کرنا ہے. اب یہ دیکھیں میں ایف ڈی یو کرتی ہوں, فیڈرل اردو یونیورسٹی, تو صرف فیڈرل اردو یونیورسٹی کے جو لیکچرز ہیں وہ شو ہوں گے. یہاں پہ دیکھیں لکھا ہوا ہے دس لیکچر از ناٹ فار پی یو اسٹوڈینٹس. اب دیکھیں میں نے جیسے ہی کلک کیا تو صرف فیڈرل اردو یونیورسٹی کے لیکچرز شو ہونا شروع ہو گئے ہیں, باقی یونیورسٹیز کے لیکچرز نہیں شو ہو رہے. دیکھیں یہاں پہ ٹیگ لگا ہوا ہے ایف ڈی کو اینڈ ٹو ادرز, یعنی کہ یونیورسٹی آف سرگودا اینڈ کراچی, وہ تو ویسے ہی آ جائیں گے. لیکن یہ کہ ٹیگس لگے ہوئے ہیں, آپ نے ٹیگ وائز جو ہے آپ نے اپنی جو بھی آپ کا ہے اس کو سلیکٹ کرنا ہے. کیونکہ دیکھیں بیٹا آپ سارے ان کا سیپریٹ اتنے سارے گروپس بنانا میرے لیے پاسبل نہیں ہے. تو ٹرائی ٹو ڈو دیٹ تھنگ کہ یہ پاپولر ٹاپکس ہیں, اس کے حساب سے میں نے یہاں پہ آپ لوگوں کے پاس پیپرس, یہاں پہ میں ایک کیٹیگری ایک پاس پیپرس کی بھی بنا دوں گی, ٹھیک ہے. تو آپ لوگ شیئر کریں پاس پیپرس اسی گروپ کے اندر شیئر کریں, تو میں جو ہوں اس سے کیا فائدہ ہوگا کہ اس گروپ کے اندر سارا مٹیریل پڑا ہوگا اور یوز کرنا بھی آسان ہوگا اور ہماری میموری بھی جو ہے وہ لاس نہیں ہوگی, ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.